آواہی تینوں اللہ لے آوے ہو یا مدتا بہتیاں گھڑی
ایک میں ہی نہیں کہتا، حوریں بھی یہی کہتی ہیں، جنوں بشر بھی یہی کہتے ہیں، ادھر والے ادھر والے ادھر والے ادھر والے، زمین والے آسمان والے، بلکہ خدا خود پاک بھی اپنی زبان سے یوں کہتا ہے، محبوب پر لو خاص کر کے حضور دی نظر کرتے ہیں کیڑا کہ بوے دل از غبار می آئد، بوے دل از غبار می آئد، بوے دل از غبار می آئد، شاید شاید آشا سواب می آئد، ہم ہے خوب سنم روٹھ گیا، زیبا کے وقت تڑپنے سے سنم روٹھ گیا، زیبا کے وقت تڑپنے سے سنم روٹھ گیا، سنم روٹھ گیا، خون دارا ہوا جاتا ہے مرانے کے لیے، محبوب روا کو بھی اکواری دے آجا آجا، محبوب روا کو بھی اکواری دے آجا،
شریف لاتے ہیں حضور، سنا ہے ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں حضور، آج میرے گھر میں بھی ہو جائے چلا گا یا رسول اللہ محبوب خدا کو بھی اکوانی نہ آتا ہو سجڑا حضور تیرے راواں دی کلی سجائی ہے میں خورے کس ویلے میں تو آ جاویں ایک پل بھی اکھ نہ لاونیاں میں کدی آ جا گھر غریبنی دے مولا علی دا واسطہ پاونیاں میں تینوں جدوں دا ویکھیا خواب اندر بڑے اوکھے وقت لنگاونیاں میں کدی چڑھ کوٹھے ویکھا راہ تیری کدی راواں وچ اوسیاں بانیاں میں وکھورے کس ویلے وی تو آ جاویں ایک پل بھی اکھ نہ لاونیاں میں کدے آ جا گھر غریبنی دے مولا علی دا واسطہ پاونیاں میں تو کہنے لگا شاہی چھت کے زلیخا کلی پائی سی کلی پونی اونوں راس نہ آئی سی خاکی اے زلیخا Oh
نکل رہا ہے ادھر وہ گھر سے نکل پڑے ادھر میرا دم نکل رہا ہے ادھر وہ گھر سے نکل پڑے ہیں ادھر میرا دم نکل رہا ہے الہی کیسی یہ ہے قیامت وہ آ رہے ہیں میں جا رہا ہوں ہن آخری بے چھپا لیا ہے کہ تجھ کو پردے کی ہو نہ زحمت کفل میں خود کو چھپا لیا ہے کہ تجھ کو پردے کی ہو نہ زحمت نقاب اپنے لیے بنا کر حجاب تیرا اٹھا رہا ہوں ہن آخری علم نہیں میری زندگی پہ نہ مسکرا مجھے زندگی
जिंदगी पे ना मुस्कुरा, मुझे जिंदगी का आलम नहीं, मुझे जिंदगी का आलम नहीं, तुझे मेरे गम से हो रास्ता, तो खिदा बहारे से कम नहीं, महबूब का गम आके میرے واسطے ہے یہ بےہودہ، نہ یہاں کا غم نہ وہاں کا غم میرے واسطے ہے یہ بےہودہ، میری زندگی ہے وہ زندگی جسے ان سے ہے غم، یار سے محبوب کا غم آتے ہر غم دور بھلا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دو جہان علیہ سردار وما ارسلنا الا رحمت للعالمین نے فرمایا کہ من کل تو مولا فہاز علی مولا، کہ جس دا میں مولا اون دا علی مولا، ایک جگہ تے فرمایا کہ مولا علی جسم کا جسمی نے لحم کا لحمی نے، میرا جسم علی دا جسم
علی دا جسم میرا جسم ہے. تو حضور عرض کرنے آ شگفتہ گلشن شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گنہ تر ہے. کسی میں رنگ علی ہے کسی میں بو رسول. تو حضور جو مشکل آ جاوے تو کل کائنات میں دو ہستیاں نے جڑیاں پہنچ دیاں نے, بھاویں کوئی اپنا ہوئے تو بھاویں کوئی غیر ہوئے, انہاں دی مدد واسطے کہڑے کہ مشکلاں دی اندر ہر جگہ پہنچدا یا خدا ویکھیا یا علی ویکھیا. ہاں مشکل مشکل کشاں نوں سنا تے صحیح, مشکل مشکل کشاں نوں سنا تے صحیح, تیری مشکل نہ ٹلے تے میں جھوٹا ڈور علی دے ہتھ ڈور مولا علی دے ہتھ تو پڑا دے سی, ہوں تیری گڈی نہ چڑے تے میں جھوٹا آسرے ٹھیل بیڑی تیری بیڑی نہ ترے تے میں جھوٹا. امبر حشر نوں علی دا نا سن کے تیتھوں دوزخ نہ ڈرے تے میں جھوٹا. تو حضور یہ ہے مشرب طریقت, میں عشق کی نہیں ہے مجھے
فیصلے حیدر دا نام چھایا جب جگلا دے دسنے حیدر دا نام چھایا جب جگلا دے دسنے حیدر دا نام چھایا جب جگلا دے دسنے حیدر دا نام چھایا حسنین دائے بابا آدی مدد کو آیا جب جگلا دے دسنے گلی گلی علی
گلی گلی حضور مورا حسین حضور ایک کلام پڑھنا سی حضور حضور صاحب زیادہ صاحب فرما گئے نے جی بابا حضور دے مولا حسین Ah!
زمین سے چرخ سے. اچھا ٹھیک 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 ہے ٹھیک. زمین سے چرخ سے عرش رولا سے بن نہ سکا. تحضور سرکار مدینہ سرور سینا حضرت جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم عرش بری دے پہنچے نے تو حضور سدرۃ المنتہا دے مقام تے جبریل امین نے ہاتھ جوڑ دیتے عرض کی تھی کہ یا رسول اللہ اس تو اگے میں ایک وال برابر بھی نہیں جا سکتا. تو حوراں غلمان فرشتیاں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کی مرزا ہے کہ تھوڑے نال فرشتہ نہیں جا سکتا؟ تو آپ فرما دے نے کہ فرشتوں سے میری خلوت تلق جایا نہیں جاتا, میں سر ذات ہوں جو فاش بتلایا نہیں جاتا. میں ذات ہوں جو فاش بتلایا نہیں جاتا. فرشتوں سے میری خلوت تلق جایا نہیں جاتا, میں سر ذات ہوں جو فاش بتلایا نہیں جاتا. جہاں عشق کی تعلیم سے ہر کس نہیں واقف, یہ ہے وہ علم جو مکتب میں سمجھایا نہیں جاتا. عشق را در مدرسہ تعلیم نیست, کی چنی علمت بیان دیگر است. یہ ہے وہ علم مکتب میں سمجھایا نہیں جاتا. تو آپ بندے نو فرما دے لیں تو اپنی شان اے ناداں فقط بندہ سمجھ بیٹھا. تو اپنی شان اے ناداں فقط بندہ سمجھ بیٹھا. تو اپنی شان اے ناداں فقط بندہ سمجھ بیٹھا, خدا باطن ہے تیرا جس کو جھٹلایا نہیں جاتا. خدا باطن ہے تیرا جس کو جھٹلایا نہیں جاتا. اگرچہ آدم و ابلیس کا قصہ ہے قرآن میں, اگر آدم و ابلیس کا قصہ ہے قرآن میں. اے سانو پتہ ہے کہ قرآن مجید وچ اگرچہ آدم و ابلیس کا قصہ ہے, قرآن میں حضرت آدم علیہ السلام دا بھی تے ابلیس دا بھی قصہ ہے, لیکن اگرچہ آدم و ابلیس کا قصہ ہے قرآن میں مگر یہ تذکرہ توحید میں پایا نہیں جاتا. مگر یہ تذکرہ توحید میں پایا نہیں جاتا. یہ گل توحید وچ نہیں آندی. کیڑی؟ کہ زمین سے چرخ سے عرش علا سے بن نہ سکا. نہ زمین تو بنیا نہ عرش مولا تو بنیا. زمین سے چرخ سے عرش علا سے بن نہ سکا, علی سے فاطمہ
اور مصطفیٰ سے بن نہ سکا، وہ بننے والا کچھ ایسا بے مثال بنا، وہ بننے والا کچھ ایسا بے مثال بنا کہ حسین کا ثانی پھر خدا سے بن نہ سکا، کہ حسین خدا سے بن نہ سکا، حسین کا ثانی خدا سے بن نہ سکا۔ تو حضور ایک گل بڑی کڑکی ریکارڈنگ ہو رہی ہے کہ خدا قادر مطلق نے، وہ جو مرضی کر سکتے ہیں، کل کائنات دے وارث نے، لیکن حضور شاہ شرف الدین قلندر نے 12 24 12 36 سال عبادت کی تھی، خدا تعالی طرفوں حکم آیا کہ منگ کی منگنا ہے، تو عرض کرتے ہیں کہ یا مولا مینو علی بنا دے، تو خدا تعالی ذات والوں یہ پیغام آیا، آواز آئی کہ تصویر علی پوری کر کے، تصویر علی پوری کر کے میں قلم کو یکدم توڑ دیتا۔ خدا دی ذات فرما دینے کہ مولا علی دی تصویر نو مکمل کر کے میں قلم توڑ دیتی، کیوں کہ پھر ای کائنات اہل بیت دے جوڑیاں دے سرکے بنیے، جی میں علی ہور بناواں تے ایک کائنات ہور بناواں، ایک محمد مصطفیٰ ہور بناواں، سین زہرا بناواں، حسن حسین بناواں، میتھو ہور نہیں یہ کم ہو سکتے۔ تو فرما دے نے کہ تصویر علی پوری کر کے قلم کو یکدم توڑ دیتا، میں تھوڑ علی نہیں بن سکتا، میں آپ بناونا چھوڑ دیتا، میں تھوڑ علی نہیں بن سکتا، میں آپ بناونا چھوڑ دیتا، میں اپنے کہ جس طرح میں یکتا ہاں اس طرح مولا علی دی ذات بھی یکتا ہے، کائنات وچ ہور علی نہیں آ سکتا۔ تو اس طرح عرض کرنے ہاں کہ کن تو لے کے قیامت تک حسین بھی دوبارہ نہیں آ سکتے، تو عرض کرنے ہاں پڑھا کے کلمہ حق دا، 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 کیتا دین نو ادا دے، پڑھا کے کلمہ حق دا، کیتا دین نو ادا دے، حسین زندہ باد، حسین زندہ باد، پڑھا کے کلمہ حق دا، کیتا دین نو ادا دے، کلمہ حق
صدقے پوری ہوئی